آغاز مجلس سی قصیدے تو شروع کر رہے ہیں اگر تھوڑا موڈ ہوئے ملنگ تیری حیاتی ہوئے تیری زندگی قصیدہ ملکہ زنجوار چوہی ماما دے پالن علی مسرور جنہوں میں زبان ہوں میں نا اے جناب حضرت فزت قصیدہ اے تو اترائے اوباسیاں لیں گے میں بھی دار رہے ہیں تیری حیاتی ہوئے جی شادی اچھا جی چلو جی ٹھیک ہے جی شادی سن لو جی چلو ٹھیک ہے تھوڑا حکم جی تو سبو جی ابو الحسنائن ہن شادی والا موڈ بناؤ جڑا بندہ شادی سائیں منجے بخت تے ٹل پہ کھل گیا نا ابو الحسنائن مرکز انوار کائنات مولود کعبہ نصرت امیہ ممبئی جدو سخا زہرم کردگار صبر نہ پرور دگار آئینہ امامت محسن انسانیت ناظم کائنات آسمان ولایت کا پہلا تاجدار بولے کرو زمین نمبر بیٹھے کرو ممیت الموت میرے علم ممیت الموت اس نے کہا جڑا موت نہیں مارن والا کیا بات ہے تہاڈی تن غازی رنگ لاوے جنت بنا دیتی ہے اور سنا رہی ماریا ہے رہی بڑی ہے یاتی مولا مصدر تصویر آدم سرکار امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام دی شادی دا قصیدہ میں بہو جیو زورہ تارے دے انتخاب ہویا تو علی دی شادی دا کمی بن کے جانا ہے سارے ستارے اکٹھے ہو گئے زوروں نے بڑی قسمت والا تارا ہے محنت تے کوئی سزا کی تھی جا تو رہے ٹوپی والے اللہ تیری حیاتی کرے اے انہاں کہ اتنے مو کے اندر اللہ تارا ہے تو نگلیاں چ پہلا نہ جی نگلیاں دی اللہ نے قسمہ چاہیے ہائے ہن سارے تکدہ لے رس میدان ہی لائے بیٹھے ہو تیری حیاتی ہوئے کھوسا انہاں کہ جا رہے ہیں سانو آ کے علی دی شادی دا حال دس سے او سب مل اپنن تو دے شادی علی دی عمر دیو پھر ہٹن دیو میں بڑی دسیسا میرے مہربانوں میرے شریفوں میرے عزت داروں چلا گیا زہرا علی دی شادی دا کمی بن کے ساوے کپڑے آ لیا علی دا نہیں شادی دا کمی بن کے چلا گیا شادی علی دی ہو گئی بزرگو زہرا واپس آ گیا سورج دی ٹھا گئی اس اگے آ گیا علی دی شادی دا حال اس کا امیر المومنین لنگر آسمان و زمین دی شادی کی کہ بول سکو بولے آئے کہ نہ بول سکو بات سے راد آیا تو نہیں ہے تو میں چھوٹے جائے تارک کے بیان کر وہ سب کہتے شادی دی ٹھیک آئے گی اس کا بڑی ٹھیک ہے بات دستا کے ہوئی وہ سب کہ سچی کچھ ہے لید اتنی وسیع شادی آئی میری سمجھ ہے جائی رہے ہائے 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 کدھر دور دو آئی لیا لے حلالی ہائے ہائے غازی رنگ لاوے تھوڑیاں حیاتی ہوئے تیری حیاتی ہوئے بڑھڑا اینی دی شادی سوڑ کے بڑھڑے جوان ہوئے تھوڑی حیاتی ہوئے تو سب موج دیو امام حسین توڑ بڑے رنگ لاوے انہاں کے تن کائی گل تو یاد ہو سی سی اس کے سچی کو جو میں ایک دو موٹیاں موٹیاں گلنا یاد ہے سارے اکٹھی ہو جاؤ میں ایک ایک نو دس نہیں پھولے سورج نے دوسرے ستارے نیلان کی دا جاؤ زہرا آ گیا علی دی شادی دا حال پوچھئے اب سارے ستارے اکٹھے ہو گئے ادھے زہرا دی وہی دعا دو وہ ستے دسیاں تے میں 45 بلا پھر رہے نا تہاڈی حیاتی درود بھیجو آل محمد دی ذات رحم درود ایک ایسی عبادت ہے جیسے خود خدا شریک ہے ملیے صلوات پڑھو نا صلی اللہ علیہ وسلم جی لیکن وہ نارا مارو جی میں علی علی حیدر تو ان مولا بڑے رنگ لا تو ان تے شاہ لب کو جینو ہوئے یہ چلک دے رہو جناب زورہ تو سیندہ پہ آئے اے میں انج پڑھنا جی میں پکھا پہ چل 16, 17, 18 مار زندگی شرط انشاءاللہ ہے جی ਤੂੰ ਵਾਲੇ ਪੜ ਸਮਝਣ ਇਤਰੀਆ ਇਹ ਹੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੀ ਮੈਂ ਤੁਮਾ ਦਾ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਆ ਦਰੂਦ ਭੇਜੋ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਬੇਸ਼ਾਦੀ ਇਹ ਲੈ ਦੇ
سو دیتا ہے میں سالم رات پڑھتا رہا سا
Sa pe hathe do
سبار آداد رہو تانو حاضر ملاوے تواڈی یا نوکراں نوکراں زور وے جگیا دے دے جتنے پڑھ گئے میرے تو بہتر پڑھنے والے وطن آخری مکان ہے پھر مظلوم کربلا دے بندہ ہے امام حسین نو وڈے رنگ لاوے حیاتی ہوئی تیری جوانی سلامت رہے چار ہزار زخم لکھے نے ہائے گرنی ہے میں جلدی سمیٹ دے سا چار ہزار زخم چجداری علیہ جڑا زہرن زخم اج سکتا ہے کریم کربلا دے وجود تے چار ہزار زخم زہرن اندر تو تو بہنا دے زخم آئے دیاں دے زخم آئے حیاتی بھی ماتم کرن لا نوکراں نوکراں نوہاں دے زخم آئے تیری حیاتی ہوئے خوصا ایک اضافی گل سنائی بنیا اور دو ہزار زخم لکھے آنے شہزادے علی اکبر دے وجود اور دس گٹ دو ہزار زخم لکھے آنے شہزادے امیر قاسم دے وجود دے بنے لے آنے وحشیوں سنیوں ایک ایسا جوان ہے جس نے زخمہ دی تعداد تاریخ ہی نہیں کر سکی او کہہ رہا ہے بڑا علم عالم مولا عباس ہے شاباس حال اللہ جی بابا نوکران آ میرے مولا اینا میں سے لنا دے قرآن دے وے بلو اللہ حیاتی کری ایک جملہ کریم کربلا دی شہادت دا نوکران زخمچ زخمی تیری حیاتی ہوئے ابرو کٹے گئے بدن دیا تارا تڑ گئی قبضہ ذوالفقار تے بخشا سبحان قدوس سنگ دی تسبیح جاری ہے تا کر سو تیرا نوکرا میں پچھلے سال ایک عالم دین دے منہ روایت سن گئی ظفر شاہ جی کریم کربلا دے سینے تے اتنا گہرا تے وزنی زخم سامنے بندہ کھلے آیا نا سامنے اڑے رہے آیا تے دوہ بندہ لگ گیا کھنڈ دے پچھوں سامنے والے بندے نو پچھلا بندہ زخم وچ نظر آندا حال اللہ میں تیرا نوکر ہاں تواڈی حیاتی ہوے جڑا جھولی پتر نو میں جھولی پھیلا پویا میں ایک جگہ تے گل کیتی کہ سامنے والے بندے نو پچھلا بندہ زخم وچ نظر آندا ہے ایک جوان اٹھی کلا پہ نفس بابا جی واقع ہی بندہ زخم آئی لیکن بہن دی چادر تو گھٹ زخم آئی شاباس میں تیرے نوکر ہوں اللہ جانتا ہے قبضہ ذوالفقار تو مت تیری حیاتی ہوئے
تن تشالا کچھ جی نہ ہوے اللہ جاندا ہے قبضہ ذوالفقار تو مٹھا چھائے سجے کٹھا کھمبے کٹھا پر ٹھنڈا صاحب بھرے سیادی ہوئی پر بے وس موج نکلیا اس لگا میں بڑا غریب او تیرا نوکر اللہ یادی کری سر تے ماتم کر اللہ میں بڑا غریب غریب دا کا کیش ہے اپنے سنے بیگانے سنے بہنے سنے دھیے سنے باہر والے ہو میں تیرا نوکر ہاں درد جائے کیتی ہے اے بزرگ ذاکر دین 4.5 سال دی معصوم سیدہ دی نوکر ہاں علی دی دل دوڑ دی ہے یہ رو رو کیا دی ہے پھپھی علی دی دی آواز ہے یہ سکینہ بھی سنے میرا بابا غریبی دے ہو کے پہ دیتا ہے ہاں میری دی پھوپھی اگر اجازت دے گی میں بابے دو ملنے میں نہیں مستور دی آواز دی معصوم نہ بھائی پھوپھی ہو کیوں میری دی نے سے نال نیزا ہے تیر نال تیر ہے تلوار نال تلوار ہے بندے نال بندہ ہے گھوڑے نال گھوڑا ہے توڑے معصوم میں یہ تو پردہ دار آئے کر چھوڑے آئے یہ تو حسین دی دی روکے پھوپھی آپ انصاف کر میرے دادے جی دے لفظ ہر ذاکر پڑھے 19 ماہ رمضان نو تیرے بابے علی نو پیشانی تے ضرب لگی ہے فرشتے ندا دتی ہے کد کو تیرا لمیر المومنین کہ تو ستری ہے دھیاں علی دیاں بول کے پاک مسجد کوفہ دو کیوں پڑ پیا ہے رو کے دی کہ میں نہ ونجا میرا علی دیا بابا رو کے دی کہ آپ انصاف کر تیرے بابے نے ایک زخم آئی مارانا لا ہٹ آئی میرا غریب زخمی ہے نو لکھ مارن والا ہے جماں پاسو مارو مارو دی آواز پیا دی ہے علی دی دی آواز ہے اگر میں نہیں ہے نا ختم مت کلی نہ ون ملک رزن جو بار نو نال لائے کے وائی میرے دادا سن شاوری فرمے دے ہیں سڈ مارے سب مفیزا بسم اللہ دے ختم دا ثواب ہوے مرحوم بھٹی صاحب نو فرمے دے ہیں جے کربلا چلی دی دیا کیا نا اما فضا فضا باقی ودا کیا دیا انشاءاللہ مر میں نے حافظ تانے دکھ لو ویکھا یاتی ہو رہے میں بھلا ہوں نے نوکر ہوں تانی ارد کلیف میں ویکھا اما جی علی دی دھی اما حسین دیتا غریبی دا ہوگا توڑے سن چھوٹا اے تدھی نہیں برداشت کر سکی معصوم مدن آلوان اینو بابا ہی ملا گیا میری طرف میرے مظلوم بھرا ہوا کھین میں پہ دیئے غریب نہ صدا اپنی فوج ماری گئی گئی بھین دی فوج حاضر رہی ہائی کچھ رہی آئی میں تو نے نوکران شریف ازادار بیٹھے ہو ختم بابی فرمائے دیان دو ادادی پوتی ٹوڑ پئیاں فزت معصومہ فوجہ دی بھیڑی چھو گزر دی ہوئی دور و آکھ لیے نٹھا سے آو بابا بیٹھا ہے کھوسا ہے دو یاتی تھی رکھے پیو دروے کے سد مارے بابا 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 میں میرا اللہ راسی بابا میں میرا مسافر بابا پیو دروے کے دیے میں میرا کہنو کو جنا آکھن اللہ بابا میرے بزرگا دین پیو دے زخم لٹھے سی بھائی مدا کے دیے میں میرا پترا مویا بابا میرا بھرا ماں مویا بابا تیرا نوکر ہوں شبیر نے کب جزور افکار کو مٹھا چاہیا پر میں سکینے ہاں بابا سکینہ میری دیئے لے اوکھے میں لے ہائے کرے آئے فوجہ دی بھیڑی چو گزر کے گوڑے دے سنبہ دے کولو لگ کے تیری حیاتی ہوئے زفر شاہ تو بہت بڑا آزادار ہے خوش آمد نہیں حقیقت ہے فوجہ دی بھیڑی چو لگ کے روکے دی بابا دی جو بابا اللہ یادی کری بابا تو سب غریبی دا ہوں کر دیتا نا میں نے پتہ لگ گیا ہے کوئی نے سبچ گیا میں کہ منیا بابے رو ملا میں یار بچے ہی ہو پہ فرمائے دے لیڈے آنکھے میں لے ملے رہی ہیں حیاتی انہیں بھلا ہوں نے ہاں بابا ملے رہی ہیں اگر مار گیا دینا میری دھی میں نے گا اللہ اللہ ਮਾਈ ਵਦੇ ਦੀਏ ਮਾਈ ਛੋਟੀਆਂ ਤੀ ਲੰਮੇ ਹਯਾਤ ਨੇ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਸਜਿਓਂ ਦੀਏ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਖਬਿਓਂ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਓ ਨੇ
ਦੀ ਦੇ ਗੱਲ ਚ ਪਾਈ ਪਾਈਆਂ ਦੀ ਨੇ ਪਿਓ ਦੇ ਗੱਲ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅੱਜ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਦੀ ਜਿੱਤੇ ਫੁੱਫੀਆਂ ਕਮੀ ਉਤਾਈ ਸਾਂਭਵੇ ਬਾਵੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੋਵੇ ਬਾਵੇ ਦਰਬਾਰ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਨੌਕਰਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜੀ ਜੀ ਨੌਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਵਾਲੀ ਮਹਿਲਾ ਪਿਓ ਤੇ ਦੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਪਰਿਉਂਦੀਆਂ ਇਹ ਸ਼ਿਮਰ ਬਖੈਰਾਤ ਆਇਆ ਹੈ ਇਸ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਹੱਥ ਚ ਖੰਜਰ ਆਈ ਜ਼ਹਰ ਦੀ ਪਾਉਣ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆਈ ਖੰਜਰ ਬਹਿਦਾ ਆਇਆ ਹੈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਨੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਚਮਨ ਦੀ ਪਾਪ ਕੱਲੀਏ ਸੈਯਦਾ ਗੱਲ ਮਾਰੀਏ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਉਰਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਸੂਮਾ ਨੂੰ ਖੈਮਿਆਂ ਚ ਲੈਵਾਂ ਜਵਾਨਾ ਹੋ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦੀ ਸੈਯਦਾ ਦਿਲ ਨੂੰ ਫਿਜ਼ਾ ਚ ਆਇਆ ਹੈ ਫਿਜ਼ਾ ਦਾ ਮੂੰਹ ਆਈ ਖੈਮੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਮੂੰਹ ਆਈ ਬਾਬੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਹੁਸੈਨ ਤਯੰਮਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਧੀਵੇ ਦੀ ਰਹੀਏ ਹੁਸੈਨ ਨਮਾਜ਼ ਚਲੀ ਤੀਏ ਧੀਵੇ ਦੀ ਰਹੀਏ ਹੁਸੈਨ ਰਕੂ ਵਿੱਚ ਗਏ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਗੌਰ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀਏ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਸਜਦੇ ਸਰ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਤਸਬੀਹ ਪੜੀ ਨੇ ਸੁਭਾਨ ਰੱਬੀ ਅਲ ਆਲਾ ਵ ਬਿਹਮਦੀ ਇਹ ਬੇਵਰਤ ਹੈ ਸੁਨਨ ਜ਼ੁਲਫਾ ਜਤ ਪਾਇਆ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਚੁੰਦਾ ਇਸ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਰਾ ਮਾਰੀਏ ਸਕੀਨਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੋਂ ਲਾਇਆ ਏ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਜ਼ਫਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਲਗੀ ਆਈ ਸ਼ਿਮਰ ਦੇ ਖੰਜਰ ਛੱਤ ਪਾਇਆ ਸ਼ਿਮਰ ਦਰਵੇ ਕਿਆ ਦਿਆ ਹੱਥ ਕੱਢ ਬੜੇ ਪਿਓ ਤੇਰੀ ਜਿਹੜਾ ਔਲਾਦਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸੈਯਦਾਦੀ ਦੀ ਖਾਲੀ ਝੋਲੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਜਿਹੜੀ ਦੀਗੇ ਵੇਲੇ ਝੋਲੀ ਛੱਡ ਕੇ ਉੱਠੀ ਅਧਿਆਵਣ ਬਹਿਣ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮੇਰਾ ਤੁਸਾਂ ਸੈਦਾਂ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਸੈਯਦਾਦੀ ਦੀ ਖਾਲੀ ਝੋਲੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਜਿਤਨੇ ਮੋਮਿਨ ਬੇ ਔਲਾਦ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਔਲਾਦੇ ਨਰੀਨ ਆਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਦਰਾਜ਼ ਫਰਮਾ ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਨਾ ਮਾਰੇ ਜੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਰਜ਼ਾਨ ਹੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਆਬਾਦ ਅਤੇ ਸ਼ਾਦ ਮਜ਼ਬਹ ਕਰਨ ਜਲ ਤਰੱਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਰਬੂਬੀਅਤ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਹੁਜਤ ਅਤੇ ਜਲ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾ ਬਾਨੀ ਮਹਿਲਸ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੁੜੀ ਵਿੱਚ ਹੈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਅਤੇ ਮਕਬੂਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਸਕੀ ਬਰਕਤ ਪਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਨ ਦੂਣੀ ਰਾਤ ਚੁੱਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ
انہاں دے جتنے بھی مرحومین ہیں خصوصا انہاں دے والد صاحب واسطے دعا منگو قصور شاہ صاحب واسطے مولا انہاں نوں کروٹ کروٹ جنت نصیب مولا صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرماوے قبر منور فرماوے میرا اللہ جتنے مومن یا مومنات بیمار ہیں ظفر شاہ صاحب سمیت اس سے آزادی دا صدقہ جڑی سے لے شام جا کے آئے سجاد شام وچ ہوا نہیں ہوندی سجاد آ کے سکینہ گلدی ہے پر سانو نہیں لگدی اس سے آزادی دا صدقہ جتنے مومن یا مومنات بیمار ہیں انہاں نوں شفا کاملہ عاجل عطا فرما مریم حسین حسین کہیں دے اٹھی گئے علی یلی کریں دے دامن پنجاں تے باہراں دا ہوئے ہتھ اساں گنہگاراں دا ہوئے رب صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج آل محمد طیبین الطاہرین المعصومین